बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं चैनल 24। नाज़रीन, पाकिस्तान और IMF के दरमियान अगले 9 महीने के लिए $3 अरब का नया कर्ज मुआहदा हो चुका है। और आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक तकरीब के दौरान ख़िताब करते हुए ये कहा है कि IMF के साथ जो मुआहदा किया गया है ये कोई मिठाई नहीं है। उनका कहने का मतलब ये था कि ये भी इतना आसान नहीं था कि IMF के साथ नया कर्ज मुआहदा किया जाए, और जो कर्ज मुआहदा किया गया है वो भी इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि उसमें IMF की जानिब से बहुत ही ज़्यादा कड़ी शराइत रखी गई हैं। पाकिस्तान के लिए जो नया कर्ज मुआहदा किया गया है उसकी इतनी सख्त शराइत है कि शायद ऐसा महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान इन शराइत के ऊपर मुकम्मल अमल दरामद ना कर सके। IMF की जानिब से तकरीबन 6 के करीब ऐसी सख्त शराइत हैं जिनके ऊपर पाकिस्तान को अमल दरामद यकीनी बनाना होगा। IMF का जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास है वो 12 जुलाई को तलब कर लिया गया है, और इस एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास के बाद पाकिस्तान को $1 अरब से ज़ायद के जो रकम है वो मिल जाएगी। लेकिन उसके बाद फिर पाकिस्तान की जो मुश्किलात हैं वो शुरू हो जाएंगी। मुश्किलात इस तरह पेश आएंगी कि पाकिस्तान को इस कर्ज मुआहदे की तमाम शराइत के ऊपर अमल दरामद करना होगा। पाकिस्तान ने इस कर्ज प्रोग्राम को हासिल करने के लिए जो 2 बुनियादी और पेश की शराइत थी उनके ऊपर अमल दरामद कर लिया है। पहली शर्त ये थी कि हुकूमत पाकिस्तान दरामदाद के ऊपर जो पाबंदी लगाई गई है उसको हटाएगी। हुकूमत पाकिस्तान ने वो पाबंदी हटा दी है। और दूसरी ये शर्त थी कि पाकिस्तान जो है वो जो बजट पेश किया गया है 1 जुलाई से, जिसके ऊपर अमल दरामद शुरू हो चुका है, वो बजट IMF की शराइत के मुताबिक पेश करेगा और उसके ऊपर अमल दरामद को यकीनी बनाएगा। ये 2 शराइत पूरी हो चुकी हैं, अब इनके ऊपर अमल दरामद करना है। अब मज़ीद शराइत ये हैं कि पाकिस्तान इस कर्ज प्रोग्राम के लिए $6 अरब की बैरूनी फाइनेंसिंग का बंदोबस्त करेगा। ये $6 अरब कौन देगा? पाकिस्तान जो है वो इस वक्त सऊदी अरब के साथ बातचीत कर रहा है, UAE के साथ बातचीत कर रहा है, और जो सैलाब मुतासरीन के लिए जनीवा में एक कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें बहुत सारे मुल्कों ने पाकिस्तान की इमदाद का ऐलान किया था। ये यकीन दहानी कराई गई थी कि पाकिस्तान को कि सैलाब मुतासरीन के लिए जो इमदाद है वो तकरीबन अरबों डॉलर्स की इमदाद का ऐलान किया गया था, लेकिन उसके ऊपर अभी अमल दरामद नहीं हो रहा। इसी तरह इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक से भी पाकिस्तान को कुछ करोड़ डॉलर्स जो हैं वो मिल सकते हैं। वज़ीर ख़जाना और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ दोस्त ममालिक से मुसलसल बातचीत कर रहे हैं और ये कोशिश कर रहे हैं कि $6 अरब का जो बंदोबस्त है वो हो जाए। तो $6 अरब का जैसे ही बंदोबस्त शुरू होगा तो उसके बाद पाकिस्तान इस कर्ज प्रोग्राम के ऊपर अमल दरामद शुरू कर देगा। इसके साथ साथ IMF की ये भी शर्त है कि पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर जो लेवी लगाई गई है इसको बजट में बढ़ाया गया है और ₹60 फ़ी लीटर कर दिया गया है। इस वक्त पेट्रोल के ऊपर पेट्रोलियम लेवी ₹55 फ़ी लीटर लगाई गई है, और आइंदा दिनों में आप देखेंगे कि पेट्रोल के ऊपर लेवी ₹55 से बढ़ाकर ₹60 फ़ी लीटर कर दी जाएगी। इस तरह पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होगा। IMF ने पाकिस्तान को वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि हर सूरत में बिजली की जो सब्सिडी है, तवानाई सेक्टर को जो सब्सिडी दी जा रही है उसका हुजम तकरीबन 1000 अरब रुपए के लगभग है, इसको आपने कम करना है। तो जब सब्सिडी कम होगी तो बिजली की कीमतों में यकीनन इजाफा होगा, और जो नया प्रोग्राम किया गया है इसके तहत हुकूमत पाकिस्तान को आइंदा महीनों में ₹3 फ़ी यूनिट से लेकर ₹5 फ़ी यूनिट बिजली की कीमतों में भी इजाफा करना होगा। इस तरह जो आवाम है, गरीब आवाम है, उनके ऊपर मज़ीद बोझ पड़ेगा, महंगाई आएगी। इसके साथ साथ गैस का जो सर्कुलर डेट है वो भी हुकूमत पाकिस्तान ख़त्म करेगी, और गैस की कीमतों में भी इजाफे की तवक्को की जा रही है। अब हुकूमत पाकिस्तान ने IMF को यह भी यकीन दहानी कराई है कि वो टैक्सों का दायरा कार बढ़ाएगी, और जो नए शोबे हैं, नए सेक्टर्स हैं जिनके ऊपर इस वक्त टैक्स नहीं लगा हुआ उनके ऊपर टैक्स लगाया जाएगा। IMF को ये यकीन दहानी कराई गई है कि हुकूमत पाकिस्तान रियल इस्टेट सेक्टर और कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जो है इसके ऊपर टैक्सेस को बढ़ाएगी। इस वक्त रियल इस्टेट सेक्टर के ऊपर बहुत ज़्यादा टैक्सेस नहीं लगाए गए, और कुछ रिपोर्ट्स ऐसी हैं जिसमें ये बताया जा रहा है कि रियल इस्टेट सेक्टर जो है वो बहुत ज़्यादा टैक्स चोरी में भी मुलव्वस है।
تو حکومت پاکستان اب ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کے ساتھ ساتھ کنسٹرکشن انڈسٹری کے اوپر ٹیکسوں کو بڑھائے گی، اور یہ IMF کی ایک سخت ترین شرائط ہے، کیونکہ کنسٹرکشن انڈسٹری جو ہے اس وقت پاکستان میں زبوں حالی کا شکار ہے۔ کنسٹرکشن انڈسٹری اس طرح آگے نہیں بڑھ پا رہی، لوگوں کے بہت بڑے بڑے جو پروجیکٹس ہیں وہ رکے ہوئے ہیں۔ وہ اس لیے رکے ہوئے ہیں کہ گزشتہ ایک سال کے دوران آپ دیکھیں کہ کنسٹرکشن انڈسٹری کا جتنا میٹیریل ہے وہ بہت زیادہ مہنگا ہوا ہے، خاص طور پر سریے کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے، اور جو سیمنٹ ہے اس کی قیمت میں بھی اضافہ ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر تعمیراتی سامان ہے وہ کافی زیادہ مہنگا ہوا ہے۔ اس لیے جو کنسٹرکشن انڈسٹری ہے وہ مشکلات کا شکار دکھائی دے رہی ہے۔ اب حکومت پاکستان اس انڈسٹری کے اوپر بھی ٹیکسز لگائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت خزانہ نے IMF کو یہ بھی یقین دہانی کرائی ہے کہ زرعی شعبے کے اوپر جو ٹیکسز ہیں وہ بڑھائے جائیں گے، اور چونکہ زرعی شعبہ پاکستان کی معیشت کے اندر 20% سے زیادہ کنٹریبیوٹ کر رہا ہے، تو کاشتکاروں کے اوپر، کسانوں کے اوپر، جاگیرداروں کے اوپر ٹیکسوں میں اضافہ کیا جائے گا، اور زرعی شعبہ کو، ایگریکلچر سیکٹر کو ہر صورت ٹیکس نیٹ کے اندر لے کر آیا جائے گا۔ اب حکومت پاکستان یہ بھی کوشش کر رہی ہے کہ جو ڈالر کا ریٹ ہے اس کو کسی طرح کنٹرول کیا جائے، اور جو اس کی مارکیٹ ویلیو ہے اس کو، ڈالر کو وہاں پر لے کر آیا جائے۔ مارکیٹ ویلیو میں اس وقت ڈالر کی جو قیمت ہے وہ آپ دیکھیں کہ 270 275 روپے تک پہنچ چکی ہے، اور پچھلے مہینے مئی میں، جون کے شروع میں یہ تقریباً 300 سے اوپر چلا گیا تھا، لیکن IMF نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ڈالر کی جو قیمت ہے اس کو کسی صورت میں حکومت پاکستان کو کنٹرول نہیں کرنے دیا جائے گا۔ اور آپ دیکھیں کہ آج ہی بینک آف امریکہ کی جانب سے ایک رپورٹ جاری کی گئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ ڈالر کی قیمت 340 روپے تک پہنچ سکتی ہے۔ تو جیسے ہی IMF کا پروگرام شروع ہوگا ڈالر کی قیمت بڑھنا شروع ہو جائے گی، اور IMF نے یہ بھی فیصلہ کیا ہوا ہے کہ وہ ڈالر کی قیمت کو اوپن مارکیٹ میں اور انٹر بینک میں مانیٹر کرے گا۔ اگر اس میں زیادہ فرق ہوا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ حکومت پاکستان ڈالر کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہے، یا پھر اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے اس میں کسی قسم کی مداخلت کر رہا ہے۔ تو IMF ڈالر کی قیمت کے اوپر کڑی نظر رکھے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ IMF کی یہ بھی شرط ہے کہ حکومت پاکستان اپنی اخراجات کو کنٹرول کرے، اور خاص طور پر جو جاری اخراجات ہوتے ہیں، جو سرکاری اخراجات ہوتے ہیں، اس کو کسی صورت بڑھنے نہ دیا جائے۔ اس لیے IMF پروگرام کی یہ شرط رکھی گئی ہے کہ حکومت پاکستان ضمنی گرانٹس جاری نہیں کرے گی۔ ضمنی گرانٹس جاری کرنے کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے، اور ہر صورت میں اس کے اوپر عمل درآمد بھی یقینی بنانا ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو نیا پروگرام کیا گیا ہے اس میں ایمنسٹیز کے اوپر بھی حکومت پاکستان کو جو ہے وہ روک دیا گیا ہے کہ کسی قسم کی کوئی ٹیکس چھوٹ نہیں دی جائے گی، کوئی ٹیکس ایمنسٹی نہیں دی جائے گی۔ اس طرح یہ ایک انتہائی سخت قسم کا پروگرام دکھائی دے رہا ہے، اور حکومت پاکستان نے یہ یقین دہانی IMF کو کرا دی ہے کہ ہر صورت میں اس پروگرام کے اوپر عمل درآمد کیا جائے گا۔ لیکن جو حالات ہیں وہ اس طرح کے ہیں کہ موجودہ حکومت کے پاس اب بہت تھوڑا سا ٹائم رہ چکا ہے۔ جو بھی نئی حکومت آئے گی، پہلے عبوری حکومت آئے گی، پھر اس کے بعد نئی حکومت آئے گی، تو اس پروگرام کے اوپر عمل درآمد کو یقینی بنانا دونوں بلکہ تینوں حکومتوں کے لیے مشکل ہوگا، کیونکہ پہلا جو IMF کے ساتھ ریویو ہوگا وہ ستمبر میں ہوگا۔ ستمبر میں جو موجودہ حکومت ہے، موجودہ وزیر خزانہ ہے، وزیر اعظم ہے، یہ پوری کابینہ ختم ہو چکی ہوگی، نیشنل اسمبلی بھی نہیں ہوگی، اور عبوری حکومت جو ہے وہ ستمبر میں آ چکی ہوگی۔ اس طرح اکتوبر میں پاکستان میں یہ توقع کی جا رہی ہے کہ الیکشن ہوں گے، اس کے بعد دسمبر میں پاکستان اور IMF کے درمیان دوسرا ریویو ہوگا۔ تو دسمبر میں جو نئی حکومت آئے گی اس کے لیے بھی یہ لازمی ہوگا کہ وہ اس پروگرام کے اوپر اور جو IMF کی شرائط ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کو یقینی بنائے۔ ویسے بھی وزیر اعظم خود یہ تسلیم کر رہے ہیں کہ جو IMF کے ساتھ پروگرام کو بحال کیا گیا ہے یہ ایک انتہائی مشکل مرحلہ تھا، لیکن حکومت نے اس کو کامیابی سے پایہ تکمیل تک پہنچایا ہے، اور جو پروگرام اب 9 مہینے کا کیا گیا ہے یہ بھی کافی زیادہ مشکل ہے۔ اگرچہ اس پروگرام کے ساتھ پاکستان کو بیرونی جو فائنینسنگ ہے ورلڈ بینک سے اور جو دیگر مالیاتی ادارے ہیں وہاں سے
فنڈز ملنا شروع ہو جائیں گے۔ سعودی عرب سے 2 ارب ڈالرز کا بندوبست کیا جا رہا ہے، یو اے سے 1 ارب ڈالرز کا بندوبست کیا جا رہا ہے، اور چین سے تقریباً 2 سے 3 ارب ڈالرز کے جو رول اوور ہیں ان کی توقع کی جا رہی ہے۔ اس پروگرام کے ساتھ جو پاکستان کی معیشت ہے اس میں استحکام دکھائی دے گا، اور پچھلے دنوں میں کچھ مثبت خبریں بھی ملی ہیں جس میں ڈالر کی قیمت بھی کم ہوئی ہے، اور جو اسٹاک ایکسچینج ہے اس کی کارکردگی بھی بہتر ہوئی ہے۔ لیکن عوام کے لیے جو ہے وہ مہنگائی کا پیش خیمہ ثابت ہوگا یہ پروگرام، کیونکہ آئندہ دنوں میں پیٹرول کی قیمت بڑھے گی، بجلی کی قیمت بڑھے گی، گیس کی قیمت بڑھے گی، اور ہو سکتا ہے کہ ڈالر کی قیمت بھی بڑھے، جس سے عام آدمی جو ہے وہ کافی زیادہ متاثر ہو سکتا ہے۔